بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ورلڈ ڈیکور آئیڈیاز. میں دیکھیے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس پلاسٹک شیٹس آئیڈیاز ہیں، بہت ہی امیزنگ اور لیٹسٹ پلاسٹک شیٹس آئیڈیاز ہیں، بہت ہی زبردست ہوتی ہیں. آپ سمپل سے اس کو اسٹیکر پہ اس پہ چپکا دیں، آپ لوگوں کو ایک سکون ہوتا ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ساتھ میں بیل آئکن کو بھی پریس کرنا مت بھولیے گا، ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا. کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو کیسی لگی. ویڈیو کا اینڈ تک دیکھنے کا آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو واچنگ فار مائی ویڈیو. تھینک یو ویورس. جزاک اللہ.